شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. رمضان کی اس سیریز میں آج کی نشست میں جو موضوع لے کر کے حاضر ہو رہے ہیں، موضوع ہے توبہ استغفار کے فوائد و ثمرات، یا یوں کہہ لیجئے کہ تمام آلام مصائب اور پریشانیوں کا حل صرف ایک ہے، اور وہ کیا ہے؟ توبہ استغفار. ماہ رمضان کے لمحات بڑی ہی بابرکت ہیں، مبارک ہیں. یہ رمضان ہم سے رخصت ہو رہا ہے، اگر ہم نے اس ماہ رمضان کی قدر نہیں کی تو یہ چند ایام گنے چنے باقی ہیں، اور انہی میں 27ویں اور 29ویں رات بھی ہے. اللہ تعالی ہمیں ان کی قدر کی توفیق عطا فرما، اور کثرت سے توبہ استغفار کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ تبارک تعالی نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا، فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ مِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. سورہ نوح آیت نمبر 10, 11, 12. اللہ تبارک تعالیٰ نے اس آیت کے اندر نوح علیہ السلام کے اس مکالمے کا ذکر کیا جو انہوں نے اپنے قوم سے کہا. کہتے کہ میں نے کہا استغفروا ربکم، اپنے رب سے تم بخشش طلب کرو، وہ بہت زیادہ گناہوں کو بخشنے والا ہے، آسمان سے موسدہ دار بارش کا نزول فرمائے گا، اور تمہاری مدد مال و جائیداد سے کرے گا، بیٹوں سے کرے گا، اور تمہارے لیے باغات اور تمہارے لیے نہریں جاری کر دے گا. امام قرطبی رحمہ اللہ ابن صبیح سے روایت کرتے ہیں کہ ابن صبیح فرماتے ہیں کہ ایک انسان حسن بصری رحمہ اللہ کے پاس آتا ہے اور قحط سالی کی شکایت کرتا ہے کہ سوکھا پڑ گیا ہے، تو حسن بصری رحمہ اللہ کہتے ہیں استغفر اللہ، اللہ سے توبہ استغفار کرو. دوسرا انسان آتا ہے فقر و فاقہ اور محتاجی کا شکوہ کرتا ہے، حسن بصری رحمہ اللہ کہتے ہیں توبہ استغفار کرو. ایک دوسرا انسان آتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ میری گود بھر دے، مجھے اللہ تعالیٰ بچہ عطا کر دے. حسن بصری رحمہ اللہ کہتے ہیں استغفر اللہ، اللہ سے توبہ استغفار کرو. ایک اور انسان آتا ہے، وہ شکایت کرتا ہے کہ باغیچے یہ سوکھ رہے ہیں، حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں استغفر اللہ. ربیع ابن صبیح فرماتے ہیں کہ میں نے کہا کہ آپ کے پاس یہ چند لوگ تھے جن کے پرابلم الگ الگ تھے، اور سب کے سب اپنا میٹر الگ الگ لے کر کے آئے، اور انہوں نے مختلف قسم کی شکایتیں آپ سے کی، پرابلم اور پریشانیوں کو آپ کے سامنے رکھا، لیکن آپ نے سب کو یہی حکم دیا کہ سب کے سب توبہ استغفار کریں. تو حسن بصری رحمہ اللہ نے فرمایا کہ دیکھو ما قلت من عندی شیئا، کہ دیکھو میں نے اپنے طرف سے کوئی چیز نہیں کہی ہے، یعنی ان لوگوں کو سبوں کو میں نے توبہ استغفار کے لیے کہا ہے، تو یہ میں نے اپنے طرف سے کوئی چیز نہیں کہی ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. میں نے کہا کہ تو اپنے رب سے توبہ استغفار کرو، مغفرت طلب کرو. فائدہ کیا ہوگا، بینیفٹ کیا ہوگا؟ آسمان سے موسلا دار بارش نازل فرما دے گا، قحط سالی دور ہو جائے گی. وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ، تمہاری مدد مال سے کرے گا، فقر و فاقہ ہے دور ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ فقر و فاقہ ہٹا کر کے تم کو مال و جائیداد سے نواز دے گا.
बच्चे ने है वही मुद्द कुम बे अमवाल वबनीन, बच्चों से तुम्हारी मदद करेगा अल्लाह ताला, तुम्हें साहिब औलाद बना देगा। और अगर बागीचे सूखे हुए हैं वयजअलकुम जन्नातिन वयजअलकुम अनहारा, अल्लाह ताला तुम्हारे लिए बागात तैयार कर देगा, तुम्हारे लिए नहरें जारी कर देगा। तो मालूम ये हुआ कि तमाम मुश्किलात का हल, तमाम परेशानियों का हल अगर है कोई चीज़ तो एक चीज़, और वो ये है तौबा इस्तिग़फ़ार। इसलिए मुअज़्ज़ज़ सामईन, मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, ये रमज़ान की बड़ी कीमती लम्हात हैं। दो ताक रातें बाकी हैं, इनमें रातों में दिन में हमको जो वक्त मिला हुआ है, अल्लाह ताला से कसरत से तौबा इस्तिग़फ़ार करें। तौबा इस्तिग़फ़ार ये ऐसी चीज़ है कि कहा जाता है मा नज़ला बलाउन इल्ला बिदम वमा रुफ़िया इल्ला बितौबा। मुसीबतें परेशानियां आती हैं इंसान के गुनाह की वजह से, और जब एक इंसान अल्लाह ताला से तौबा करता है, इस्तिग़फ़ार करता है, तो अल्लाह ताला उन बलाओं को टाल देता है। अल्लाह ताला हम सबको इसकी तौफीक अता फरमा। वसल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि वसल्लम। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله। दारुल खैर फाउंडेशन, आइए हमारे साथ जुड़ें और खैर को आम करें।